السلام علیکم ناظرین، ڈاکٹر شجاعت پروگرام لائیو وائر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین، پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے اکانومی اور بینکنگ سیکٹر پہ۔ ناظرین، سال 2018 بالکل چند دنوں میں آنے والا ہے، اور یہ سال ہماری ملک کی تاریخ میں اس لیے بھی اہم ہوگا، بلکہ موجودہ حالات میں اس لیے بھی اہم ہوگا کہ اگلے سال الیکشن ہونے جا رہے ہیں، امید تو یہی نظر آتی ہے۔ اور معیشت دان اس چیز پہ بڑا پریشان ہے، کیونکہ اگلا سال الیکشن کا سال ہے، تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کا زیادہ فوکس پاپولر معیشت پہ ہوگا، الیکٹرل بڑھانے پہ ہوگا، اور لانگ ٹرم اکنامک پالیسیز کو اگنور کیا جائے گا۔ موجودہ صورتحال یہ ہے کہ کنٹری پاکستان جو ہے، تجارتی خسارہ بھی ہمارا بڑھ رہا ہے، بجٹ ڈیفیسٹ یعنی کہ بجٹ کا خسارہ بھی انکریز ہو رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اکنامک انڈیکیٹرس کی بھی صورتحال کو بہت بہتر نہیں ہے۔ ایسی صورتحال میں جب ہم اگلے سال انٹر ہوں گے 2018 میں، جس میں بہت لانگ ٹرم معیشت نہیں بھی لیے جائیں گے، تو ایسی صورتحال میں پھر لوگوں کو بڑا شکوک و شبہات ہے کہ کیا ہماری معیشت بالکل ڈی سٹیبلائز ہو جائے گی، کیا ہم بینک کرپٹ ہو جائیں گے، کیا ہمارے لیے ایک دم سے کوئی نیا مسائل کا پہاڑ کھڑا ہو جائے گا، یا پھر ہماری جو معیشت ہے اس ڈیفیکلٹ فیز سے، یہ جو ٹرانسفارمیشن ہوگی، اس سے آسانی سے نکل جائے گی۔ اسی پہ ہم نے بات کرنی ہے۔ ڈاکٹر بلال صاحب ہمارے ساتھ فون پہ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحب آ رہی ہے میری آواز آپ کو؟ آ رہی ہے میرے خیال میں، ڈاکٹر صاحب کو ابھی کنیکٹ کر رہے ہیں۔ اچھا جی، ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ جی بالکل، اللہ کا شکر ہے، ویلکم ٹو دا شو۔ میں اپنے انٹرو میں یہ کہہ رہا تھا کہ سال 2018 کی آمد آمد ہے، اور ڈاکٹر صاحب یہ کہا جا رہا ہے کہ 2018 میں الیکشن ہونے جا رہا ہے، اور پاپولر معیشت لیے جائیں گے گورنمنٹس کی طرف سے ان آرڈر ٹو انکریز دیئر الیکٹرول، جس کی وجہ سے اکنامک پالیسیز پہ جو فوکس ہے وہ ہٹ جائے گا لانگ ٹرم اکنامک پالیسیز سے۔ پہلی بات تو یہ کہ کیا آپ اس اسٹیٹمنٹ سے ایگری کر دیں؟ دوسرا، اگر ایسی صورتحال رہے گی تو کیا ہوگا ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز کا؟ دیکھیے، اب جو آنے والا جو 2018 کا الیکشن ہے، یہ سیکیورٹی ریجن کا نہیں بلکہ یہ معاشی میدان پہ کھیلا جائے گا۔ اس کو انڈیکیٹ کر رہا ہوں کیونکہ پاکستان کی معیشت بہت تیزی گر رہی ہے، اور آپ دیکھ لیں ایکسپورٹ کا برا حال ہو چکا ہے، امپورٹ بہت بڑھ رہی ہے، اور آپ سیدھے سیدھا لگا لیں، پاکستان کا جو 300 بلین ڈالر کی اکانومی میں سے 150 بلین ڈالر اکاؤنٹ پیبل ہے، یعنی کہ اگر 2 روپے ہیں اس میں سے 1 روپیہ تو اکاؤنٹ پیبل ہے، اور باقی جو بچتا ہے وہ اس سے آپ کو ملک چلانا ہے، اور اس کے اندر بھی آپ کے پاس ریٹینسیز اور ایکسپورٹس جو ٹوٹل ملا کے 40 بلین ڈالر بنتے ہیں، یہ ہمارا اکاؤنٹ ریسیویبل ہے۔ تو گورنمنٹ کے پاس اب ایک ہی آپشن بچتا ہے، آنے والی گورنمنٹ کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ وہ اکانومک ایجنڈے پہ ہی ریلیف پرووائڈ کرنے کے اوپر ہی جیت سکتی ہے، اور یہ بالکل حقیقت بھی ہے۔ اچھا، اس میں لیکن ڈاکٹر صاحب جو اپرچونٹی بنانا چاہتے ہیں، جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ سال 2018 میں دو گورنمنٹس آئیں گی، انشاءاللہ ایسا لگ رہا ہے کہ ایک، کیونکہ ایک گورنمنٹ جانے والی ہے، اور پھر بلکہ تین گورنمنٹس ہوں گی، پھر انٹرم گورنمنٹ ہوگی اور پھر نئی گورنمنٹ آئے گی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ٹرانزیشنز میں پرانی گورنمنٹ سے انٹرم اور انٹرم سے نئی گورنمنٹ، ایسی صورتحال میں لانگ ٹرم اکنامک پالیسیز پہ فوکس نہیں رہتا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز پہ افیکٹ پڑے گا اس کا؟ جی پڑے گا، بالکل پڑے گا۔ پاکستان کی جو ماضی کی صورتحال دیکھتی چلی آئی ہے، جس کے اندر پورا پاکستان 60 سالوں میں ہم اکنامک اسٹیبلٹی لانگ ٹرم تو رہی نہیں ہے، ہم چھوٹے چھوٹے میٹرز کے اوپر پاکستان کی اکانومی کا جو ہے نا پہیا جام ہو جاتا ہے، اور عام طور پہ انویسٹر اپنا پیسہ نکال لیتا ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ کون سی حکومت آئے گی، کون سی جائے گی، کون سا منسٹر لگے گا، کس قسم کے ریزلٹ سامنے آئیں گے، تو پولیٹیکل اسٹرکچر سارا کا سارا اکنامک اسٹرکچر سے جاتا ہے۔ تو یہ ہم لوگ خود بھی، ہمارا جو معاشی مینیجر ہے وہ خود بھی یہ ایڈوائز کر رہا ہوتا ہے کہ آپ رک جائیں، ابھی ہم دوسری ٹرانزیشن پہ جا رہے ہیں، حالات کلیئر نہیں ہیں۔ تو یہ تو پاکستان کا شروع سے آنے والا، یعنی کہ فرام دی فرسٹ ڈے یہ سین چلتا آ رہا ہے، تو اس کا امپیکٹ تو ڈیفینیٹلی مطلب آئے گا، اس کا امپیکٹ آئے گا ہے، جی امپیکٹ تو آنے والا ہے۔ اچھا، اس میں دو رائے ہو ہی نہیں۔ ڈاکٹر صاحب، جو میں اب یہاں پہ امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ امپیکٹ بھی آئے گا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ ہوگی وہ کوشش یہ کرے گی کہ پاپولر معیشت لے، بہت سارا بجٹ خرچ کیا جائے، جلدی جلدی نئے نئے منصوبے جو ہیں تعمیر کیے جائیں، جی جو کہ جس کی وجہ سے اپنے ووٹ بڑھانے کے لیے یہ خسارہ پیدا کر دیں گے۔ اب اس سے کیا اندرونی خسارہ آپ کا بڑھے گا؟ بجٹ ڈیفیسٹ بڑھنے سے زیادہ کیا اندرونی قرضے بھی بڑھیں گے؟ جی بالکل، دیکھیے پاکستان کے تین قسم کے قرضے تو منہ پہ لگے ہوئے ہیں، گردشی قرضے ہمارے پڑے ہوئے ہیں، نان پرفارمنگ لون ہمارا پڑا ہوا ہے، امپورٹ کا بل پڑا ہوا ہے،
और ऐसे लेविश अखराजात करने के लिए ट्रांजेक्शन को चलाने के लिए जो जिसका इशारा मैं जो सियासी बुनियादों के ऊपर खर्चे अगर होने लगे, तो अगर इस तरीके से अगर एक दो बिलियन डॉलर अगर खर्चा कर दिया आपने 5-7 महीने के अंदर, तो ये जाहिर है कि ये कहीं और से तो नहीं आएगा ना, ये बैंकों से लोन लिया जाएगा, ये टैक्स पे लोन लगेगा, ये हुकूमत लोन लगाएगी, जो ये कहीं ना कहीं से तो पैदा होगा और इसका डेफिसिट पे ट्रांसफर होना होगा ना। तो पॉपुलर डिसीजन लेना ऐसे आसान तो नहीं है, हलवा तो नहीं है कि कोई सा भी पॉपुलर डिसीजन ले लिया जाए और उसके ऊपर पैसा जो खर्चा हो रहा हो वो हवा में कैसे निकलेगा। तो आप ये कह रहे हैं कि इससे जो मईशत लिए जाएंगे उससे अंदरूनी खसारा, बजट का खसारा भी बढ़ेगा, इंटरनल डेफिसिट, उसके साथ साथ अंदरूनी कर्जाजात भी बढ़ेंगे। अब मैं सवाल करता हूँ, क्या बैरूनी कर्जाजात की क्या पोजीशन रहेगी? बैरूनी कर्जे भी बढ़ेंगे, उसकी वजह क्या होगी कि आप स्टेट बैंक की गवर्नमेंट के रूल के मुताबिक जो डेट टू जीडीपी जो रेशियो है वो 59% ही होना चाहिए, आप उससे क्रॉस नहीं कर पाएंगे। तो जैसे ही वो क्रॉस होगा तो वो कुछ लीगल इम्प्लीकेशन थी और आईएमएफ के सामने कुछ शिकों को जवाब देना पड़ता है, तो उसको कम करने के लिए एक्सटेंडल डेट भी लिया जाएगा। तो ये अंडरस्टूड सी बात है, एक्सटर्नल डेट भी बढ़ेगा, इंटरनल डेट भी बढ़ेगा, लेकिन इसको एक एंगल इसका ये भी है कि डेट की नोयत अगर वो डेट लेके एसेट के ऊपर लगा के कन्वर्ट किया जाए, फॉर्मेशन ऑफ कैपिटल की जा रही है, तो इसको एक्नोलेज किया जाए, मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। इससे फॉर्मेशन ऑफ कैपिटल यानी कि आम लफ्जों में जो डेट किसी प्रोडक्टिव पर्पज के लिए लगाया जाए तो लॉन्ग टर्म उसका फायदा होता है। लेकिन डॉक्टर साहब, मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि आप कह रहे हैं अंदरूनी कर्जाजात भी बढ़ेंगे, बैरूनी कर्जाजात भी बढ़ेंगे, तो इससे जो हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं जो कि आम आदमी को इफेक्ट करते हैं, हमारी GDP पर कैपिटा, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट, इन पे क्या फर्क पड़ेगा? देखिए, ये शॉर्ट टर्म हिचकोला लगेगा, लॉन्ग टर्म का नहीं, लेकिन शॉर्ट टर्म जरूर पड़ सकता है, इन्फ्लेशन के ऊपर ज्यादा असर शॉर्ट टर्म नेगेटिव जो है ये शॉक आएगा इनमें। जी जी, इन्फ्लेशन के ऊपर डायरेक्ट इम्पैक्ट आ जाएगा, उस वजह है कि जैसे ही सरकार तब्दील होगी कीमतों की, अभी जो रेगुलेटरी जो सिस्टम चल रहा है जो भी है टूटा फूटा उसको जो भी नाम दे देते हैं, नया सिस्टम आता है तो गवर्नेंस का बुरा हाल तो वैसे ही पाकिस्तान में बहुत ज्यादा है, और एकदम से गवर्नेंस का बुरा हाल होता है, एकदम से जो है वो FTAs जो है वो ऑन हो जाते हैं, स्मगलिंग शुरू हो जाती है, चाइना ये अफगानिस्तान से और ईरान के बॉर्डर एकदम से खुल जाते हैं, नरमी आ जाती है चीजों में, ना जाने क्यों, हमें पता है वो क्यों आ जाती है लेकिन हम बता नहीं सकते कि क्यों आती है। तो इंटरम गवर्नमेंट भी तो अपना फिर हिस्सा लेने की कोशिश करती है, बैठ जाएगा करेंसी बैठेगी, स्मगलिंग होगी तो चीजें बैठेंगी। अच्छा, इसमें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसपे हमारी मुल्क की पूरी सियासत अभी घूम रही है, वो है करप्शन और ये सारी चीज़ें। तो आप क्या समझते हैं कि जब इंटरम गवर्नमेंट आएगी या ये पूरा ट्रांजिशन होगा तो इसमें करप्शन में इसमें कुछ कमी आएगी या इजाफा होने के चांसेस हैं? डॉक्टर साहब, ये तो यानी कि आप किसी से भी पूछ सकते थे ये सवाल, मुझसे पूछने के लिए आप सबको पता है इसका रिजल्ट नहीं है जवाब मेरे पास, इसका जवाब पॉजिटिव नहीं, बल्कि मेरे पास इसका जवाब नेगेटिव ही है। मतलब ये कि आप देखें, मैं आपको बता देता हूँ कि एम्पिरिकली ये होता है कि जब भी, मतलब चाहे गवर्नमेंट हो कोई भी गवर्नमेंट हो दूसरे डेवलपिंग कंट्रीज में भी, कि जब भी एक गवर्नमेंट से दूसरे गवर्नमेंट में इंटरम गवर्नमेंट आती है और जब ट्रांजेक्शन होती है तो आमतौर पर करप्शन में इजाफा इसलिए भी हो जाता है क्योंकि स्पेसिफिकली इंटरम गवर्नमेंट में वो लोगों के लंबे स्टेक्स नहीं होते, 3-4 या 6 महीने के लिए आते हैं, उसमें कुछ लोग ऐसे आ जाते हैं जो कि उस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाते हैं। तो मैं ये आपसे पूछना चाह रहा हूँ। बिल्कुल होगा, पाकिस्तान में कोई पुराने हाल नहीं है, यहाँ लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट होती है, 5 साल की जिसको किया जाता है वो करप्शन के अंबार लेता है तो 3 महीने वाला उससे ज्यादा लगा देता है। अच्छा, इसमें तो आपका जवाब मेरे पास, मैं जो अब तो जो जिस चीज पे सब लोगों की नजरें लगी हुई है वो बड़ा वो है CPAC। लोग ये कह रहे हैं कि CPAC इस गवर्नमेंट के जाते ही जो है हो सकता है CPAC वाइंड अप हो जाए, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट के चेंज होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो क्या ऐसा होगा, कोई फर्क पड़ेगा इसकी एक्टिविटीज में CPAC की? नहीं, मेरा नहीं ख्याल CPAC वाइंड अप हो सकता है क्योंकि स्टेट ने इसकी गारंटी जो है वो पाकिस्तान स्टेट ने दी है, वाइंड अप तो नहीं होगा, ये तो बिल्कुल क्लियर हो गया जी, वाइंड अप नहीं होगा। क्या इसकी जो एक्टिविटी है, जो ग्रोथ, जो प्रोग्रेस हो रही है, उसकी कुछ पेस में कमी आएगी या बेहतरी होगी? ऐसी ये अगर तो करंट सिनेरियो जैसे सूरत हाल रहता है तो मेरा प्रोग्रेस के ऊपर नहीं पड़ा, लेकिन प्रोग्रेस के ऊपर असरअंदाज हो भी सकता है इनके अगर गवर्नेंस का निजाम जो है वो गवर्नमेंट का बुरा ही होता है, इतना कोई खास नहीं होता, तो वो 3 महीने मुझे लगता है कि
سی پیک کی پرفارمنس جو ہے وہ اتنی اچھی خاطر خواہ نہیں ہو. اچھا اگر ہم یہ سارے کے سارے جو قرضہ جات ہے دیکھیں اندرونی اور بیرونی قرضہ جات, تو آپ کیا کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو ری پیمنٹ کیپیسٹی ہے 2018 میں 2019 میں, بالخصوص جب نئی گورنمنٹ چارج لے گی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم اس قابل ہوں گے کہ اپنے قرضہ جات واپس کر سکیں؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ یہ 83 بلین ڈالر کی قرضے چڑھ چکے ہیں, اور 1-2 بلین ڈالر جب یہ حکومت جائے گی اور نہیں آئے گی اس کے بعد تو چڑھ گا, تو 85 بلین ڈالر کا گیم ہوگا. یہ جو ناممکن بات ہے کہ ہم ٹوٹل قرضہ جاتا ہے یا بیرونی ہے 85 بلین ڈالر ٹوٹل؟ جی ہاں, لیکن ہم اس کا 10% بھی ایڈ نہیں کر پائیں گے, بلکہ نئی گورنمنٹ کو تو خود اپنی حق چلانے کے لیے قرضے چاہیے ہوں گے, نئے قرضے اسے چاہیے ہوں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹوٹل حجم ہے قرضوں کا, لونز کا, وہ بڑھے گا, کم نہیں ہوگا؟ جی میرا نہیں خیال کہ نئی آنے والی حکومت کے پاس اتنے وسائل اور اسباب چھوڑ کے جا رہی ہے یہ کرنٹ گورنمنٹ کہ آنے حکومت جو ہے وہ مینج کر کے, میرا نہیں خیال کہ وہ کر پائے گی, بلکہ اسے آئی ایم ایف یا ورلڈ بینک یا ایشین ڈیولپمنٹ بینک یا ایسے اداروں کا دروازہ کھٹکھٹانا ہی پڑ جائے گا, اور ان میں سے 8-10 بلین ڈالر کی ایڈ چاہیے ہوگی فار ریشو. یہ آپ نے بڑی خطرناک بات کر دی ہے باتوں ہی باتوں میں. آئی ایم ایف کے کیا نئی گورنمنٹ کو, جو آنے والی گورنمنٹ, آئی ایم ایف کے پاس جانے کے چانسز ہیں؟ اس کی وجہ بنتی ہے, دیکھیے امپورٹ بہت تیزی سے گھٹ رہی ہیں, ہم نے آپ سے کہا نا اکاؤنٹ پیبل ہمارا بڑھ چکا ہے, اکاؤنٹ ریسیویبل ہمارا بہت نیچے آ چکا ہے, ہمارا ٹوٹل ریمیٹنسز 19 بلین ڈالر کی ہے اور ہماری ٹوٹل ایکسپورٹس 19 بلین ڈالر کی ہے اس وقت, اور 3-4 مہینے بعد جو حکومت نہیں تبدیل ہوگی, سوری مجھے کہنا نہیں چاہیے لیکن یہ مزید کم ہو جائے گی, تو اکاؤنٹ ریسیویبل ہمارا کم ہے, اور جب اکاؤنٹ ریسیویبل کم ہوتا ہے تو سپلیمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے, تو اس کے لیے جانا پڑتا ہے. تو یہ تو بڑا خطرناک ہو گیا, جو کشکول ہم نے توڑا تھا لگتا ہے پھر 2018 میں پھر جوڑنا پڑے گا. بہرحال میں دوبارہ آتا ہوں ری پیمنٹ کیپیسٹی پہ. عام طور پہ یہ ابھی ایک پرسیپشن تھی, اور پتہ نہیں پاکستان کے بارے میں یہ کیوں پرسیپشن انٹرنیشنلی پریویل کر جاتی ہے, یا ہم لوگ اس کو بہت زیادہ ایکسپیڈائٹ کر دیتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ بینک کرپٹ ہونے جا رہا ہے خدا نہ خواستہ, حالانکہ اگر اکنامک فگرز کو دیکھا جائے تو آپ کیا کہتے ہیں اکانومی ہے, آپ کیا کہتے ہیں کہ آپ کی کیا خیال ہے اکنامک سٹیبلٹی کے حوالے سے پاکستان کی؟ یہاں آ کے نا تو اگین میں نے آپ کے سامنے جو باتیں کی ہیں اس کا جو لب و لباب ضرور شاکنگ رہا ہے, پریزنٹ نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان ایسا نہیں ہے کہ پبلک لمیٹڈ کم ہے اور اس کے پاس جو ہے وہ فنڈز اویلیبل نہ ہونا. دیکھیے پاکستان کے پاس جو ایسٹس ہیں, جو ایگریکلچر اکانومی ہے, جو ہیومن کیپیٹل ہے, جو سی پیک کا کانفیڈنس ہے, جو پاکستان کے اندر جو ملٹری اور سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے, وہ ایک کانفیڈنس رکھتا ہے. یہ کنٹری ہے, یہ کوئی پبلک لمیٹڈ کمپنی نہیں ہے کہ ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے. ہاں ہمارا جو رننگ ایکسپینڈیچر ہوگا جو فیڈرل گورنمنٹ کا منہ دینے کا, وہ ضرور ڈیفالٹ کرے گا, اور اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ حکومت ڈیفالٹ کر گئی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسٹیٹ ڈیفالٹ ہوئی, اسٹیٹ ڈیفالٹ کرنے کی سچویشن بہت دور ہے, تو یہ ضرور ہے کہ قرضے ضرور بڑھ جائیں گے, لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم بینک کرپٹ ہو جائیں گے, یہ غلط پورٹری کیا جاتا ہے میڈیا پہ یا اسی غلط انٹرپریٹیشن کی جاتا ہے. اچھا اب میں ایک آپ سے بالکل ایک بڑا کلیئر سوال پوچھنے والا ہوں, وہ یہ کہ اگر اس گورنمنٹ کے 4-5 سالوں کو دیکھیں ایگریگیٹ, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ پچھلے چند سال میں جو حالات خراب تھے, ایگریگیٹ دیکھیں اور اس کو پہلے والے کمپیئر کریں ایرا سے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اوور آل اکنامک فگرس میں کیا بہتری آئی ہے, کیا کمی آئی ہے, یا اسٹیٹس کو کی سچویشن ہے؟ دیکھیے جواب مختلف کانٹیکٹ میں پازیٹو اور مختلف میں نیگیٹو, اور مختلف کچھ کانٹیکٹ کے اندر اسٹیگنینٹ ہے. اگر آپ میکرو اکنامک انڈیکیٹر میں بات کریں 2013 سے, اگر آپ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز کی بات کریں تو اسٹیبل تھا. میکرو اکنامک انڈیکیٹرز جو ہے بالکل, میرا بھی ڈاکٹر صاحب خیال یہ ہے کہ حالانکہ ہم گورنمنٹ کی پالیسیز پہ تنقید تو بہت کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ایک چیز جو مثبت نظر آتی ہے ایٹ لیسٹ یہ کہ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز جو ہیں وہ ایٹ لیسٹ ان ایگریگیٹ جو ہیں وہ کافی حد تک بہتر ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر بلال صاحب, آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام کے لیے, انشاءاللہ آپ کی رائے آئندہ بھی اپنے پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے. ناظرین جو بھی کہیں یا جو بھی سلسلہ ہو, لیکن ایک بات یہ طے ہے کہ اگلا سال 2018 کا سال, اس میں جو بھی اکنامک میجرز لینے ہوں گے وہ بڑے بہت احتیاط سے لینے ہوں گے. جیسا کہ ہم نے پروگرام میں بھی ڈسکس کیا کہ الیکٹرولیئرس کی نوعیت اس طرح کی ہوتی ہے کہ شارٹ ٹرم میجرز لیے جاتے ہیں, 3 گورنمنٹس آتی ہیں ٹیکنیکلی, پرانی گورنمنٹ جو جا رہی ہوتی ہے, انٹرم گورنمنٹ اور نئی گورنمنٹ. جو پرانی گورنمنٹ اور انٹرم گورنمنٹس ہیں یہ اپنے ایکسپینڈیچرس کو نارملی لانگ ٹرم اس کی ایکسپوجرز نہیں لیتی, وہ شارٹ ٹرم بیسس پہ وہ لے رہی ایکسپینڈیچرس کر رہی ہوتی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ اس کا نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے اگلے آنے والی گورنمنٹ میں, تو ہمیں
इस चीज़ को देखना होगा, और हमारी जाने वाली गवर्नमेंट को भी और इंटरिम गवर्नमेंट को भी ये देखना होगा कि कहीं ऐसा ना हो कि नई गवर्नमेंट के लिए हम एक बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी कर दें। नाज़रीन मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।